السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. جو لوگ اللہ کی قدر پہچانتے ہیں، اس کی عظمت کو جانتے ہیں، اس کے مقام کو جانتے ہیں اور اس سے گہرا تعلق رکھتے ہیں، ان کی زندگی کا مقصد اس کو راضی کرنا ہوتا ہے. وہ ہر قیمت پر اپنے رب کو خوش کرنا چاہتے ہیں اور وہ اس سے محبت رکھتے ہیں. جب وہ اس سے محبت رکھتے ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ رب بھی ان سے محبت کرے. اسی طرح انسان کے دل میں یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ بندوں سے محبت کرے اور بندے بھی اس سے محبت کرے. جس طرح انسان کی ضرورت کھانا پینا ہوتی اور بہت سی چیزیں ہوتی، اسی طرح محبت بھی انسان کی ضرورت ہوتی. ایک بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اسے ماں کی محبت چاہیے ہوتی، پھر باپ کی محبت چاہیے ہوتی، پھر دوسرے لوگوں کی محبت اور شفقت چاہیے ہوتی. اگر ایک بچے کو صرف کھانا کھلا دیا جائے اور اسے محبت نہ دی جائے تو اس کی اس طرح تربیت نہیں ہو سکتی جس طرح محبت کے ساتھ ہوتی. اور محبت کی یہ ضرورت صرف بچپن میں نہیں ہوتی، انسان جو بڑے ہو جاتا ہے اس وقت بھی ہوتی ہے. تو جو جو انسان کی آنکھیں کھلتی ہیں، ماں باپ سے آگے دائرہ بڑھتا ہے، خاندان کا، رشتہ داروں کا، دوستوں کا، اور پھر اس کا انٹریکشن ایک وقت میں آ کر دنیا کے باقی لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، جہاں خون کا رشتہ نہیں ہوتا، دوستی کا رشتہ نہیں ہوتا، لیکن ویسے تعلقات ہوتے ہیں، کام کی وجہ سے دیگر معاملات ہوتے ہیں. تو یہاں پر آ کر انسان کو بعض اوقات ایسے لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے کہ جو اس سے محبت نہیں کرتے بلکہ اس کے ساتھ بعض اوقات اچھا سلوک بھی نہیں کرتے. تو ایسے میں انسان سوچتا ہے کہ ان تمام مشکلات پر کیسے قابو پائے کہ انسان اچھے تعلقات کے ساتھ اس دنیا میں رہے. کچھ لوگوں کی محبت تو انکنڈیشنل ہوتی، آپ کچھ کریں یا نہ کریں وہ آپ سے محبت کرتے ہیں. وہ آپ کے ماں باپ ہو سکتے ہیں، آپ کے رشتہ دار ہو سکتے ہیں، لیکن کہیں یہ محبت ارن کرنی پڑتی. جو محبت کرتے ہیں انہیں محبت ملتی، اور بعض اوقات کچھ ایسی اخلاقی خوبیاں ہوتی ہیں جن کی بنا پر لوگ محبت حاصل کرتے ہیں. وہ کیا خوبیاں ہیں؟ اس کا ذکر ایک حدیث میں ملتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث آپ کے سامنے رکھوں گی. الزہد الحقیقی. ابو العباس سہل بن سعد ساعدی بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے ایسا عمل بتائیے کہ جب میں وہ کروں تو اللہ مجھ سے محبت کرے. ایسا کام بتا دیجئے کہ میں وہ کروں تو اللہ تعالیٰ مجھ سے محبت کرے اور لوگ بھی مجھ سے محبت کریں. آپ سب کا دل بھی یہ چاہتا ہوگا، تو اس کا جواب کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا سے بے رغبت ہو جاؤ، دنیا کا لالچ نہ رکھو، اللہ تم سے محبت کرے گا. اور لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس سے بے نیاز ہو جاؤ، یعنی لوگوں کے مال سے بھی اور لوگوں کے پاس جو بھی کچھ ہے اس کا لالچ نہ رکھو، لوگ تم سے محبت کریں گے. تو اللہ سبحانہ وتعالی اور لوگوں کی محبت حاصل کرنے کا بہترین طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھا دیا. ایک اور روایت میں آتا ہے، ابراہیم بن ادہم کہتے ہیں کہ ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے ایسا عمل بتا دیجئے کہ جب میں کروں تو اللہ مجھ سے محبت کرے اور لوگ بھی مجھ سے محبت کریں. آپ نے فرمایا، وہ عمل جس کی وجہ سے اللہ تم سے محبت کرے گا وہ دنیا سے زہد اختیار کرنا ہے، اور وہ عمل جس کی وجہ سے لوگ تم سے محبت کریں گے وہ یہ ہے کہ دنیا کا سامان جو تمہارے ہاتھ میں ہے وہ ان کی طرف ڈال دو، یعنی جو تمہارے پاس ہے وہ دینے والے بن جاؤ، یعنی لینے سے زیادہ دینے والے بن جاؤ تو بندے تم سے محبت کریں گے. یہاں آپ دیکھتے ہیں کہ اس شخص کا سوال بہت بڑا سوال تھا اور زندگی کا ایک بہت بڑا راز، ایک بہت بڑی حقیقت، ایک بہت بڑی سچائی کو پانے والا تھا. کیونکہ بہت سے لوگ اس بات کی کمپلین کرتے ہوئے ملتے ہیں
کہ لوگ ان سے محبت نہیں کرتے، لوگ ان کی کیئر نہیں کرتے. خاندانی مسائل کو بھی آپ دیکھیے تو عموماً سسرال سے کیا شکایت ہوتی، یا شوہر سے کیا ہوتی، یا بعض اوقات رشتے داروں سے کیا ہوتی، ہمسایوں سے کیا ہوتی، کلیگس سے کیا ہوتی. یہ شکایت کس طرح ختم ہو؟ کیا صرف ڈیمانڈ کرنے سے، لوگوں سے مطالبہ کرنے سے، یا لوگوں کو کنوینس کرنے سے، یا لوگوں کو اپنی خوبیاں بتانے سے کہ میں کون اور کیا ہوں، کہ تم لوگ میری کیئر کرو، مجھ سے محبت کرو؟ ان باتوں کی بنا پر محبت کبھی نہیں ملتی. آپ جو کچھ بھی ہوں وہ اپنے لیے ہے. آپ کو محبت اس وقت ملے گی جب آپ اپنی ذات سے زیادہ دوسروں کی کیئر کرنے والے ہوں گے. آپ لینے کی بجائے دینے والے ہوں گے، اور آپ کے دل میں دنیا کا لالچ نہیں ہوگا بلکہ اس کے برعکس دنیا سے زہد ہوگا. زہد کیا چیز ہوتی؟ زہد ہوتی بے رغبتی. دنیا سے بے رغبتی، یعنی دنیا سے صرف اتنی چیز لینا جتنی انسان کی ضرورت ہو، اور پھر وہ لے جو اسے آخرت میں فائدہ دے. یہ ہے اصل زہد. یعنی انسان دنیا سے جو کچھ بھی حاصل کرے وہ اس لیے کرے کہ یہ بھی اس کی آخرت میں فائدہ مند ہو. اور اسی طرح ایک اور لفظ بھی استعمال ہوتا ہے، اور وہ ہے ورع. ورع کہتے ہیں دنیا کا وہ کام جو دین میں نقصان دہ ہے اس کو چھوڑ دینا. یعنی ہر وہ چیز جو دین کے رستے میں رکاوٹ بن رہی ہے اس سے دور ہو جانا، اور ہر وہ چیز جو آخرت کے فائدے میں ہے اس کی طرف رغبت کرنا، اس کی طرف آگے بڑھتے جانا. تو جب انسان کے اندر یہ کوالٹی پیدا ہو جاتی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی دی ہوئی نعمتیں اور دی ہوئی دنیا جو بھی اس کے پاس ہے، وہ اس میں سے ایک ایک چیز کی طرف اس طرح دیکھتا ہے کہ اس سے مجھے آخرت کا کیا فائدہ ہو. جیسے ایک بزنس مین ہوتا ہے، تجارت کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، تو ان کا دماغ ہر وقت بزنس میں چلتا ہے کہ وہ کس وقت کون سا کام، کہاں انویسٹ کریں، کیا کریں، کون سی چیز شروع کریں کہ انہیں زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو. انہیں خوب اچھی طرح پتا ہوتا ہے کہ سونے کی قیمت کیا ہے، اس وقت پراپرٹی کی قیمت کیا ہے، اس وقت کون سا بزنس اوپر جا رہا ہے، کون سا نیچے جا رہا ہے، اور وہ اسی میں انویسٹ کرتے ہیں. اسی طرح جو عقل مند انسان ہوتا ہے، جو آخرت کا چاہنے والا ہوتا ہے، جو اللہ کی محبت کا طلبگار ہوتا ہے، اس کو ہمیشہ اس بات کی فکر رہتی ہے، اور ہمیشہ اس بات کے پیچھے ہوتا ہے کہ وہ کون کون سے کام ہیں، وہ کون کون سی نیکیاں ہیں، وہ کون سے طریقے اور ذریعے ہیں کہ جن کے ذریعے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی محبت حاصل کر سکوں. اور اس کے لیے وہ چھوٹی نیکی اور بڑی نیکی کسی کو بھی ہاتھ سے جانے نہیں دیتا جب تک جو جہاں بھی ممکن ہو وہ اس کو کرتا چلا جاتا ہے. اور اس کو کرنے کے لیے اسے دنیا کی زیادہ ضرورت چیزوں سے رغبت نہیں رہتی، کیونکہ اس کو وہ بوجھ لگتا ہے کہ یہ میری آخرت کے لیے نقصان دہ ہے، کیونکہ اس سے میرے وقت کا ایک بہت بڑا حصہ ان چیزوں کے پیچھے چلا جاتا ہے. اگر دیکھا جائے تو دنیا میں کسی بھی چیز کی کمی انسان کو نقصان نہیں دیتی، ایز لانگ ایز وہ کسی کا محتاج نہیں، وہ کسی کا ضرورت مند نہیں، وہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا. دنیا بہت تھوڑی دن کے لیے، بہت تھوڑی مدت کی، اور اس کی ویلیو بھی بہت تھوڑی. اگر پوری دنیا بھی کسی کو مل جائے تو آخرت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے، اتنی بھی نہیں ہے جتنی جنت میں ایک کوڑا رکھنے کی جگہ ہے، ایک گز بھر جگہ، یعنی ایک اس میز کے ایک تیسرے حصے جتنی بھی نہیں. حدیث میں آتا ہے جنت میں تم میں سے کسی ایک کے کوڑے کی جگہ دنیا و مافیہا سے بہتر ہے. اسی طرح ایک اور جگہ پر فرمایا فجر سے پہلے کی دو رکعتیں، دو سنتیں دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے ان سب سے بہتر ہے. لیکن کتنے ہی لوگ ہیں جو فجر کی نماز میں سستی کرتے ہیں، وقت پر نہیں اٹھتے، اور روزانہ اتنا بڑا نقصان کر لیتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ رات دیر تک جاگتے ہیں تو صبح آنکھ نہیں کھلتی، یا رات کو ایسے مشاغل میں بیٹھے رہتے ہیں کہ انہیں صبح کی نماز کی فکر ہی نہیں ہوتی، یا اس کی کوئی اہمیت ہی نہیں ان کی طرف. دنیا اللہ کے نزدیک مچھر کے پر سے بھی زیادہ حقیر ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اگر وہ اتنی بھی ہوتی تو وہ اس میں سے کافر کو ایک پانی کا گھونٹ بھی نہ دیتا. ایک اور موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی بالائی بستیوں میں سے کسی بازار میں داخل ہو رہے تھے، اور صحابہ آپ کے دونوں طرف تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری کا ایک بچہ جو چھوٹے کانوں والا تھا اسے مرا ہوا دیکھا، یعنی چھوٹے کانوں والا بکری کا بچہ مرا ہوا پڑا تھا.
آپ نے اس کا کان پکڑ کے فرمایا تم میں سے کون ہے جسے ایک درہم میں لے لے گا؟ تو صحابہ نے عرض کیا ہم میں سے کوئی بھی اسے کسی بھی چیز کے بدلے میں نہیں لینا چاہتا، اور اسے ہم لے کر کیا کریں گے؟ آپ نے فرمایا کیا تم یہ چاہتے ہو کہ یہ تمہیں مل جائے؟ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ زندہ بھی ہوتا تو ہم اسے نہ لیتے، اب تو یہ مرا پڑا ہے، اس کی تو کوئی ویلیو ہی نہیں، کیونکہ اس کے کان چھوٹے ہیں، یعنی ناقص قسم کا ہے. آپ نے فرمایا اللہ کی قسم، اللہ کے ہاں یہ دنیا اس سے بھی زیادہ حقیر ہے، جس کے پیچھے تم بھاگ رہے وہ اس سے بھی زیادہ حقیر ہے، جس طرح تمہارے نزدیک یہ مردار حقیر ہے. لیکن ہم اگر اپنے دلوں کو ٹٹول کر دیکھیں تو ہمارے دل میں کیا زیادہ اہم ہے، دنیا یا آخرت، یہاں یا وہاں؟ ہم اپنا زیادہ وقت کس کے لیے لگاتے ہیں، کس کے پیچھے بھاگتے ہیں، کس کوشش میں لگے رہتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قسم، دنیا آخرت کے مقابلے میں اس طرح ہے جس طرح تم میں سے کوئی آدمی اپنی انگلی اس دریا میں ڈال دے، پھر انگلی کو نکال کر دیکھے کہ اس میں کیا لگا ہوا ہے. پوری زندگی میں اگر انسان دنیا کا مال اکٹھا کرے تو وہ اتنا بھی نہیں آخرت کے مقابلے میں جتنا پانی انگلی کو لگ جائے، یعنی بہت ہی حقیر، بہت ہی تھوڑا. اور پھر اس قلیل دنیا میں جو باقی رہ گیا ہے اب آخری حصے میں، وہ اور بھی تھوڑا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ نے ساری دنیا کو قلیل بنایا. اب دنیا کا جو حصہ باقی ہے وہ قلیل میں سے بھی قلیل ہے، تھوڑے میں سے بھی اور تھوڑا ہے. اس کی مثال یہ ہے کہ پانی کا ایک حوض ہو جس کا عمدہ پانی پی لیا گیا ہو اور پیچھے گدلا سا پانی رہ گیا ہو. یعنی جب اللہ نے یہ زمین پیدا کی تھی اس میں کوئی پولوشن نہیں تھی، اس میں ہریالی تھی، اس میں ہر چیز صاف ستھری بہترین شکل میں. پھر انسانوں کی آبادیاں آتی گئی اور ریسورسز استعمال کرتے گئے اور فتنہ فساد بڑھتا گیا اور طرح طرح کی خرابیاں پیدا ہوگی. اور اب اس وقت دنیا وہ ایک بچی کھچے حصہ رہ گیا ہے، اس کا اصل صاف ستھرا جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے. تو بہرحال جس دنیا کی یہ قیمت ہے، جس دنیا کی یہ ویلیو ہے، جس دنیا کی یہ اہمیت ہے، اس کے پیچھے جتنا بھی انسان بھاگ لے وہ ہاتھ نہیں آتی. انسان جب دنیا کے پیچھے بھاگتا ہے تو وہ آگے آگے ہوتی، انسان جب دنیا سے منہ موڑ لیتا ہے تو دنیا اس کے پیچھے آنے لگتی. لیکن سب کچھ جاننے کے باوجود بھی اس دنیا کی اتنی محبت کیوں ہے ہمارے دل میں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے دلوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت حقیقی معنوں میں نہیں ہے. اللہ سے محبت انسان جب کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بندے سے محبت کرتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو اس کو دنیا کی محبت سے بچا لیتا ہے، اس کے دل میں پھر آخرت کی محبت ڈال دیتا ہے اور ہر اس چیز کی جو آخرت کی طرف لے جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اپنے جس بندے سے محبت کرتا ہے اسے دنیا سے اسی طرح بچاتا ہے جیسے تم لوگ اپنے مریض کو کھانے پینے سے بچاتے ہو. کوئی شوگر کا پیشنٹ ہے تو اس سے آگے سویٹ ہٹا لیتے ہیں کیونکہ اس کی زندگی زیادہ عزیز ہوتی ہے اس سے کہ وہ ایسی چیز کھائے جس سے اس کی زندگی کو خطرہ ہو اور کھانے کی صورت میں اس کی طبیعت خراب ہونے کا اندیشہ. یعنی اللہ سبحانہ وتعالی اس کو دنیا سے دور کرتے جاتے ہیں، دنیا سے بے رغبت کرتے جاتے ہیں، دنیا کی محبت اس کے دل میں نہیں رہتی، دنیا کا لالچ ختم ہو جاتا ہے. سب کچھ ہونے کے باوجود اس کا دل دنیا میں نہیں، اللہ میں لگا ہوتا ہے، اللہ کے دین میں لگا ہوتا ہے، اللہ کی عبادت میں لگا ہوتا ہے. اس کو اسی میں راحت اور اسی میں ہی چین، اسی میں ہی ایک سویٹنس حاصل ہوتی، اس کا دھیان کہیں اور ہوتا ہے. دنیا کو بقدر ضرورت استعمال کر رہا ہوتا ہے لیکن اس کو دنیاوی چیزوں سے ایکسائٹمنٹ نہیں ہوتی. اس کی ایکسائٹمنٹ کہاں ہے؟ اللہ کے ذکر میں، اللہ کی عبادت میں، اللہ کے دین کی خدمت میں، اللہ کے لیے کچھ بھی کرنے میں، کچھ بھی دینے میں، کچھ بھی خرچ کرنے میں، کچھ بھی لگانے میں. اور اس کو صرف وہی سمجھ سکتا ہے جس کے دل میں اللہ کی محبت ہوتی، باقی لوگوں کے لیے یہ باتیں ارریلیونٹ ہیں، وہ اس لطف کو سمجھ ہی نہیں سکتے کہ یہ کیسے ممکن. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو اسے دنیا سے اس طرح روک دیتا ہے جس طرح تم میں سے کوئی مریض کو پانی سے روک دیتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس امت کے پہلے لوگوں کی بہتری زہد اور یقین کے ساتھ ہے، یعنی صحابہ کرام کے اندر جو بہتری تھی یا جس طرح ان کا کردار بہت عظیم تھا اور وہ بہت کچھ کر گئے دنیا میں،
کیا راز تھا اس کے پیچھے؟ آج مسلمانوں کی تعداد اس کے مقابلے میں کئی سو گنا زیادہ ہے، لیکن اتنے زیادہ کثرت میں ہونے کے باوجود کچھ بھی نہیں کر پا رہے. اور اس دور میں ایک صحابی اگر کسی ایک جگہ چلا گیا تو اس نے کایا پلٹ دی اس علاقے کی، پورے ٹرینڈ چینج کر دی، پوری پوری زمانے بدل گئے، علاقوں کا پورا کلچر بدل گیا. کیوں؟ ان کے اندر دو بڑی چیزیں تھیں، ایک زہد تھا، دنیا کے لیے نہیں گئے تھے وہ، اور نہ دنیا حاصل کرنے کے لیے، بلکہ وہ دینے کے لیے گئے تھے. اب یاد ہوگا کہ جس وقت ربیع بن عامر ایران جاتے ہیں، ایران کی طرف لشکر کشی کرتے، تو ان کو جب کسرا کے دربار میں پیش کیا جاتا ہے تو پوچھتا بھی تم لوگ کیا کرنے آئے یہاں پر، تو کہتے کہ ہم بندوں کو بندوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کی غلامی میں دینے کے لیے آئے، یہ تھا ان کا مقصد. اور جس وقت ایران فتح ہوتا ہے تو سونے کے ڈھیر آتے ہیں ان کے پاس. ایک وہ کارپٹ جو بادشاہ بچھایا کرتا تھا اپنی مجلس جمانے کے لیے، جو سونے کی تاروں سے بنا ہوا تھا اور اس میں نگینے جڑے ہوئے تھے، اور ایسی قیمتی چیزیں دنیا نے کہیں دیکھی نہیں تھی. کس طرح اس کو لپیٹ کے سمیٹ کے اس کے ٹکڑے کر کے مدینہ میں بھیجا گیا تھا. جب وہ وہاں پہنچا تو حضرت عمر رونے لگ گئے تھے، کہنے لگے کہ مجھے تمہارے فقر و فاقہ کا خوف نہیں ہے، مجھے خوف ہے کہ یہ دنیا جب تمہارے پاس آ جائے گی تو پھر تمہارا حال کیا ہوگا، پھر تم اس میں مشغول ہو جاؤ گے، تم اپنا اصل کام بھول جاؤ گے. اور یہ ایک حقیقت ہے، آج اگر ہم اپنی اصل ذمہ داری بھولے ہوئے تو اسی وجہ سے کہ ہماری محبتوں کے معیار بدل گئے ہیں. ہماری محبت ان چیزوں میں چلی گئی ہے کہ جو ہمیں آخرت میں فائدہ دینے والی نہیں ہے. ہم ایک ایک چیز جمع کر رہے ہیں، جمع کر رہے ہیں، جمع کر رہے ہیں، اس کے نتیجے میں ہمارے پاس وقت نہیں بچتا کہ ہم صحیح سے ڈھنگ سے نماز ادا کر سکیں، ہمارے پاس مال نہیں بچتا کہ ہم صدقہ کر سکیں، ہمارے پاس ٹائم نہیں کہ ہم رشتہ داروں کا خیال رکھ سکیں. ہم بہت سے اپنے فرائض سے صرف اس لیے غافل ہو گئے کہ دنیا کی محبت دلوں کو چھا گئی. تو آپ نے فرمایا اس امت کے پہلے لوگوں کی بہتری زہد اور یقین کے ساتھ ہے، اور اس امت کے آخری لوگ بخیلی اور آرزوؤں کی وجہ سے ہلاک ہوں گے، لمبی لمبی تمنائیں اور خواہشات اس کی وجہ سے ہلاک ہوں گے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ دنیا کی زیب و زینت جتنی بھی بڑھاتے جائیں اس کی کوئی حد نہیں. ابو امامہ کہتے ہیں صحابہ کرام نے ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دنیا کا تذکرہ کیا تو آپ نے فرمایا کیا تم سنتے نہیں، کیا تم سنتے نہیں کہ سادگی ایمان کا حصہ ہے، سادگی ایمان کی دلیل ہے، ترک زینت ایمان کی دلیل ہے، یعنی خوش اور سادہ زندگی گزارنا، دنیا کی بہت راحتیں اور آرام اور عیش و عشرت کو چھوڑ کر ایک سمپل لائف اختیار کرنا، یہ ایمان کی علامت ہے. حضرت علی کہتے ہیں کہ دنیا پیٹ پھیر کے جانے والی، چھوڑ دینے والی، بے وفا ہے، اور آخرت آنے والی. انسانوں میں دنیا اور آخرت دونوں کے چاہنے والے ہیں، کوئی دنیا چاہتا ہے اور کوئی آخرت چاہتا ہے، بس تم آخرت کے چاہنے والے بنو، دنیا کے چاہنے والے نہ بنو، کیونکہ آج تو کام ہی کام ہے، حساب نہیں، اور کل حساب ہی حساب ہے اور عمل کا وقت باقی نہیں رہے گا، کل کچھ نہیں کر سکو گے، جو کرنا ہے آج کر لو، جتنے بھی دن ہیں، جتنے بھی گھنٹے ہیں زندگی کے، اس کو غنیمت سمجھو. پھر اسی طرح آپ نے فرمایا وہ آدمی کامیاب ہو گیا جس نے اسلام قبول کیا اور ضرورت اور کفایت کے مطابق اس کو روزی نصیب ہو گئی، اور اللہ نے اسے اپنی نعمتوں پر قناعت کی دولت دے دی کہ جو کچھ اس کے پاس ہے وہ اس پہ راضی ہے کہ بہت ہے میرے پاس، زیادہ کی لالچ نہیں دی. پھر اسی طرح آپ نے فرمایا تمہارے لیے دنیا سے اتنا کافی ہے جتنا کہ مسافر کا زادرہ ہوتا ہے، یعنی ایک مسافر جب سفر میں ہوتا ہے تو اس کو چند کپڑوں اور ضرورت کے باقی سامان کی ضرورت ہوتی، تو جب ہم ٹریول کرتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ کتنا سامان ہوتا ہے ہمارے پاس، اور جب ٹریول کر کے وہاں جاتے ہیں تو وہاں جو بھی وقت گزارتے ہیں کام چل ہی جاتا ہے. اصل میں دیکھا جائے تو حقیقی ہماری ضرورت اتنی ہوتی ہے، باقی چیزیں ایکسٹرا ہوتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بات انسان کی سعادت مندی کی علامت ہے کہ اسے نیک پڑوسی، آرام دہ سواری اور کشادہ مکان میسر، یعنی انسان کی بیسک نیڈز کیا ہے، رہنے کے لیے گھر، ایک سواری جس پر وہ اپنے کمیوٹ کر سکے اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے، اور اچھا پڑوسی، اچھے کمپینین، یہ ہو جو سمجھو کہ تم دنیا کے بادشاہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے ہر ایک کو دنیا میں ایک خادم اور ایک سواری کافی ہونی چاہیے. کچھ سواریاں تو سواری کرنے کے لیے ہوتی ہے اور کچھ دکھانے کے لیے ہوتی ہے، صرف شوق پورا کرنے کے لیے، اور مال کا ایک بہت بڑا حصہ اس میں چلا جاتا ہے حالانکہ وہ ضرورت میں نہیں آتا.
وہی مال کہیں اور بہترین جگہ پہ لگ سکتا ہے جس سے انسان اپنی آخرت کما سکتا ہے. حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ جہاد میں تشریف لے گئے. میں نے ایک نقش و نگار والا کپڑا لکڑی کے دروازے پر لٹکا دیا. جب آپ واپس تشریف لائے پردے کو دیکھا تو آپ کے چہرے پر میں نے ناپسندیدگی کے اثرات پہچان لیے. آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ ہمیں یہ حکم نہیں دیتا کہ ہم پتھروں اور مٹی کو کپڑا پہنائے. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ہاں تشریف لائے تو ایک نرم گدا دیکھ کر پوچھا یہ کیا ہے. میں نے کہا اللہ کے رسول فلاں انصاریہ آئی تھی, اس نے آپ کا بستر دیکھا تو جا کے یہ بچھونا بھیج دیا. اس نے دیکھا کہ آپ کا بستر کچھ سخت ہے تو اس نے کہا ذرا نرم بھیج دیا. فرمایا یہ واپس کر دو. میں نے واپس نہ کیا کیونکہ مجھے پسند تھا کہ میرے گھر میں عورتوں کی عام طور پہ ایسی نفسیات ہوتی. لیکن آپ نے تین بار فرمایا اللہ کی قسم اے عائشہ اگر میں چاہوں تو اللہ سونے اور چاندی کے پہاڑ میرے ساتھ چلا دے لیکن میں دنیا میں نہیں چاہتا. ایک دفعہ آپ حضرت فاطمہ کے گھر تشریف لے گئے, ان کے دروازے پر پردہ لٹکا ہوا دیکھا, آپ اندر نہیں داخل ہوئے. عبداللہ کہتے ہیں بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ آپ گھر جائیں اور ان کے ہاں نہ جائیں. آپ جب واپس آتے تو پہلے ان کی طرف جاتے پھر اپنے گھر کو جاتے. حضرت علی آئے فاطمہ کو دیکھا کہ غمگین ہیں اداس ہیں. پوچھا تمہیں کیا ہوا؟ کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے ہاں آئے تھے مگر اندر نہیں آئے. حضرت علی آپ کی خدمت پہ پہنچے اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ کو یہ بات بڑی گراں گزری ہے کہ آپ آئے ہیں مگر اندر نہیں تشریف لائے. آپ نے فرمایا میں کیا اور دنیا کیا, مجھے دنیا سے کیا سروکار, میں کیا اور نقش و نگار دار پردہ کیا. چنانچہ حضرت فاطمہ کے پاس واپس گئے حضرت علی اور انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بتائی. تو انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھے کہ میرے لیے کیا حکم ہے. آپ نے فرمایا اسے کہو کہ اسے فلاں کے پاس بھیج دے, اپنے گھر میں نہیں رکھے. اسی طرح یہ ہے کہ سجاوٹ کی جتنی چیزیں ہیں ان پر کوئی اجر نہیں, کوئی ثواب نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان کو ہر اس چیز پر ثواب ملتا ہے جسے وہ خرچ کرتا ہے مگر اس عمارت میں خرچ کرنے کا ثواب نہیں ملتا, یعنی محض ڈیکوریشنز میں اس کو کوئی اجر ثواب نہیں ملتا. پھر غیر ضروری چیزوں کا وبال. آپ نے فرمایا ہر تعمیر اپنے مالک کے لیے باعث وبال ہے مگر وہ جس کے بغیر چارہ نہ ہو, یعنی وہ ضرورت ہو کہ رہنے کو گھر چاہیے یا بستر چاہیے یا اور ضروری برتن چاہیے, باقی جو ایکسٹرا چیز ہے وہ وبال ہے. دنیا میں بھی وبال ہوتی ہے کہ ان سب کی کلیننگ کرو, سنبھالو, رکھو, اٹھاؤ ادھر سے ادھر, اور آخرت کے لیے بھی وہ باعث وبال ہو جاتی ہے کیونکہ ان میں مصروف ہو کے انسان کے اعمال میں لازمن کمی ہوتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بستر کا ذکر کیا تو فرمایا ایک بستر آدمی کا, ایک بیوی کا, تیسرا مہمان کا, چوتھا شیطان کا. اور ہر شخص کو پتا ہے اس کے گھر میں کتنے مہمان آتے ہیں اور بستر کتنے استعمال ہوتے ہیں. بعض بستر صرف رکھے ہی رہتے ہیں, کبھی بھی استعمال نہیں ہوتے. پھر اسی طرح ناز و نعم سے دور رہنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ناز و نعم کی زندگی سے بچو کیونکہ اللہ کے بندے ناز و نعم کی زندگی نہیں گزارتے, یعنی بہت لگژریس زندگی نہیں گزارتے. آپ فرمایا ریشم و دیبا کے کپڑے مت پہنو, یعنی مردوں کو خاص طور پر, نہ سونے چاندی کے برتن میں کھاؤ نہ ان کی پلیٹوں میں کچھ کھاؤ کیونکہ یہ چیزیں کفار کے لیے ہیں دنیا میں اور ہمارے لیے آخرت میں ہیں, وہاں ان کے لیے نہیں ہے. پھر اسی طرح آپ نے فرمایا جو شخص اللہ کی خاطر تواضع اختیار کرے, دکھاوے کے لیے نہیں کہ لوگوں کے سامنے درویش بنا رہے, اللہ کی خاطر تواضع اختیار کرے, عمدہ کپڑے پہننے کی قدرت رکھنے کے باوجود, یعنی یو کین افورڈ پریشیس کلوتھس, ایکسپینسو کلوتھس, لیکن اس کے باوجود وہ ضرورت کا سادہ لباس پہنے, اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن ساری مخلوق کے سامنے بلا کر یہ اختیار دے گا کہ وہ ایمان کے جوڑوں میں سے جسے چاہے پسند کر لے. بعض لوگوں کے یہاں زہد کے معنی میں غلط فہمی پائی جاتی ہے. زہد کا معنی کیا ہے؟ کہ ایسی چیزوں کو چھوڑنا جو آخرت میں فائدہ نہ دے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ اچھے کپڑے نہ پہنے, کوئی مہنگی گاڑی نہ لے یا اچھا گھر نہ رکھے, یہ نہیں مطلب. جو چیز آخرت میں فائدہ دے رہی ہے اگر وہ مہنگی بھی ہے تو وہ زہد میں شامل ہوتی ہے, لیکن اگر دکھاوے کے لیے اور محض اپنی ایک شان آن بان قائم کرنے کے لیے تو پھر نہیں. مثلا اگر آپ ایسی گاڑی لیتے ہیں جو ہر دوسرے دن خراب ہوتی ہے اور آپ کا وقت ضائع کرتی اور آپ افورڈ کر سکتے ہیں مہنگی کار لینا صرف اس لیے تاکہ آپ اچھے طریقے سے اپنے دین کے کام کر سکیں
تو کوئی حرج نہیں. لیکن اگر آپ افورڈ نہیں کر سکتے تو سودی قرضے پہ گاڑی لے کے چلانے کی ضرورت نہیں, تو جو ہے اسی پر ہی اکتفا کرنا چاہیے. لیکن اگر انسان کو اللہ نے دیا تو اسے استعمال کر سکتے. اسی طرح اگر آپ کا گھر ہے اور روز چھت ٹپک رہی ہے یا روز اس کا کچھ خراب ہو رہا ہے اور آپ کمفرٹیبل نہیں ہے اس میں, نہ آپ کی نماز صحیح ادا ہو رہی ہے نہ ہی کوئی اور دین کا کام وہاں ہو سکتا ہے, تو آپ ایک صاف ستھرا اچھا بھلے کچھ مہنگا گھر بھی رکھے لیکن وہ آخرت کے اعتبار سے بڑے کام آ رہے ہیں. مثلا آپ کو اللہ نے بڑا گھر دیا ہے, اس میں قرآن کی مجلسیں ہوتی ہیں, اس میں لوگوں کا آنا جانا ہے, ضرورت مند آتے ہیں, مسافر آتے ہیں, تو وہ آپ کے لیے باعث اجر ہے, وہ پھر باعث وبال نہیں ہے. ہاں آپ نہ کسی کو اندر پاؤں رکھنے دیتے ہیں, نہ آپ کسی کو کسی طرح ویلکم کرتے ہیں, نہ وہاں کوئی دین کی بات ہوتی ہے اور صرف شو پیس سے بھرا ہوا ہے, صرف دکھاوے کا ہے, صرف ایک ڈسپلے سینٹر ہے, تو پھر وہ گھر باعث وبال ہے. تو ہر شخص یہ دیکھے کہ اس نے اس کو کس لحاظ سے فرینڈلی بنا رکھا ہے, پیپل فرینڈلی ہے, دین فرینڈلی ہے, عبادت فرینڈلی ہے, یا پھر صرف ڈیکوریشن فرینڈلی ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ کھانے کے معاملے میں انسان وہ کھائے جس سے انسان کو طاقت حاصل ہو, غذائیت ہو, وہ نہیں کہ جو صرف زبان کے لیے ایک لذت ہو, یہ صرف اس لیے کہ اللہ نے دیا ہے تو ہر روز ایک نیا ریسٹورینٹ ٹرائی کرے. نہیں, ٹھیک ہے اللہ نے حرام نہیں کی زینت کی چیزیں, لیکن یہ بھی حلال نہیں ہے کہ انسان صرف کھانے کا بندہ بن جائے اور اس کی اول و آخر ساری فکر یہی ہو کہ وہ کھاتا رہے, یا یہ کہ انسان دکھاوے کے لیے گھٹیا کپڑے پہنے کہ لوگ کہیں کہ بڑا ہی نیک ہے, تو یہ بھی ٹھیک نہیں ہے. تو اس لیے کبھی بھی کسی بھی چیز کی صرف ظاہری جو رکھ رکھاؤ ہے, اس کی جو سرفیس ویلیو, اس پہ نہیں جائیں. کیوں؟ اس لیے کہ اصل چیز نیت ہے, کہ کس نیت کے ساتھ کس چیز کو اختیار کیا گیا اور کہاں استعمال ہو رہا اور کیوں لیا گیا. مثلا جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ہاں تشریف لائے, آپ نے ایک آدمی کو دیکھا کہ اس کے بال بکھرے ہوئے, آپ نے فرمایا کہ ایسے کوئی چیز نہیں ملتی کہ اس سے اپنے بالوں کو سنوار لے, اور آپ نے ایک دوسرے آدمی کو دیکھا جس کے کپڑے میلے تھے, آپ نے فرمایا ایسے کوئی چیز نہیں ملتی کہ اپنے کپڑے دھو لے. تو زہد یہ نہیں ہے کہ گندا مندا رہے انسان, صاف کپڑے نہ پہنے, یا یہ کہ اپنے بالوں کو تنگی نہ کرے, یا ایک معقول حلیے میں نہ رہے, یہ زہد نہیں ہے. کیونکہ ہمارے یہاں اللہ والا ہونے کا مطلب کیا ہے؟ گندے بال, گندا جسم, سمیل آ رہی ہو, پھٹے پرانے کپڑے ہوں, کیونکہ ہمیں دنیا سے کوئی رغبت نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیشہ خوشبو آتی تھی, آپ بہترین قسم کا پرفیوم یعنی عطر استعمال کرتے تھے, اور آپ کے کپڑوں میں کبھی کوئی داغ دھبا نہیں ہوتا تھا, انتہائی صفائی پسند تھی. لیکن یہ نہیں کہ بہت قیمتی اور شاہانہ لباس ہر وقت پہنتے تھے, جو بھی ملتا لیکن وہ ایک معقول ڈریس ہوتا تھا. پھر اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو یہ بھی پسند ہے کہ جو نعمتیں اس نے بندے کو دی ہیں ان کا اثر بندے پہ نظر آئے, یعنی بندہ ان کو استعمال کرے, ان کو صرف رکھ نہ چھوڑے, بخل نہ کرے. پھر اسی طرح اگر پسند کا کھانا آپ کے سامنے آئے تو اس کو کھا لے, صرف اس لیے نہیں چھوڑے کہ ہائے لوگ کہیں کہ اچھا یہ بھی کھا لیتا ہے, یہ بھی کھا لیتا ہے, اس طرح تو لوگ مجھے زاہد نہیں سمجھیں گے. اس نیت سے اگر چھوڑا تو کوئی ثواب نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعوت میں شریک تھے, آپ کی خدمت میں دستی کا گوشت پیش کیا گیا, آپ کو یہ بہت پسند تھا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دستی کی ہڈی کا گوشت دانتوں سے نکال کے کھایا, اتنے اچھے سے مزے سے کھایا, اس کو خوب انجوائے کیا. تو بعض اوقات ہم جھوٹا تکلف کرتے ہیں, ہمارا دل ہوتا ہے کوئی چیز کھا لیں, لیکن ہم اس لیے ڈر کے مارے نہیں کھاتے کہ اچھا لوگ کیا کہیں گے, یہ اچھا یہ کھا رہے. تو جو کام لوگوں کے لیے چھوڑا جائے یا لوگوں کے لیے نہ کیا جائے اس کا کوئی ثواب نہیں, کیونکہ اللہ نے حلال چیز منع نہیں کی. کلو وشربو ولا تسرفو, کھاؤ اور پیو, اسراف نہ کرو, حد سے نہ بڑھو. حضرت انس کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں ایک پیالے میں کدو لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا, آپ کو کدو بہت پسند تھا اس لیے آپ اسے اپنی انگلیوں سے تلاش کرنے لگے, اسے چن چن کے کھا رہے تھے, یعنی باقی بھی سالن تھا لیکن اسے پسند کا نکال کے کھا رہے تھے. تو اپنی پسند کا کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے, اجلا کو آپ کی صحت کے لیے نقصان دینا ہو. انس کہتے ہیں کہ میری والدہ ام سلیم نے میرے ہاتھ کھجوروں کا ٹوکرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا, آپ گھر پہ نہ ملے, آپ قریب ہی اپنے ایک آزاد کردہ غلام کے یہاں تشریف لے گئے تھے, اس نے آپ کو دعوت دی تھی, تو آپ اس کے گھر گئے ہوئے تھے وہاں کھانے کے لیے, اور اس نے آپ کے لیے کھانا تیار کیا تھا. دیکھیے کہ غلام تھا وہ آپ کا, میں خدمت میں حاضر ہوا, آپ کھانا کھا رہے تھے,
آپ نے مجھے بھی اپنے ساتھ کھانا کھانے کی دعوت دی. ان صاحب نے گوشت میں کدو ڈال کر سرید بنا رکھا تھا. میں نے دیکھا کہ آپ کو کدو اچھا لگتا ہے تو میں اس کدو کے ٹکڑے برتن کے اطراف میں جمع کر کے آپ کے قریب کرنے لگا. یعنی وہ جب پہلے دیکھا نا کہ پسند ہے تو اگلی دفعہ انہوں نے چن چن کے پاس کر دیا. جب ہم لوگوں نے کھانا کھا لیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لے گئے. میں نے کھجوروں کا ٹوکرا آپ کے سامنے رکھ دیا. آپ نے کھجوریں کھانی اور تقسیم کرنی شروع کر دی حتیٰ کہ ختم کر کے فارغ ہو کے, یعنی خود بھی کھا لی اور سب کو بھی دے دی, سب کام تمام کر دیا. جو چیز منع ہے وہ اسراف ہے. اسراف کیا ہے؟ اپنی وسعت سے بڑھ کے خرچ کرنا. یعنی آپ کے پاس پیسے کوئی نہیں ہے, قرضہ اٹھا اٹھا کے آپ ایش و عشرت کر رہے ہیں. دس از رانگ. آپ دیکھیں کتنے ہی لوگ ہوتے ہیں جو صرف نمائشی زندگی بسر کرنے کے لیے سود میں بال بال جکڑے ہوئے ہوتے ہیں, ہر چیز لون پہ, ہر چیز قرضے سے. کیا ہے خواہشات؟ گھر ایسا ہونا چاہیے, فرنیچر ایسا ہونا چاہیے, گاڑی ایسی ہونی چاہیے, کراکری ایسی ہونی چاہیے, اور اس کے لیے جیب میں کچھ نہیں, پاس کچھ نہیں, صرف سودی قرضہ لے کر اس پر سب کچھ بنا کے اپنے آپ کو وہ ظاہر کر رہے ہیں جو حقیقت میں ہے نہیں. کس قدر دھوکا ہے, کس قدر فریب ہے. تو ان چیزوں سے بچنے کی ضرورت ہے. ابن عباس کہتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ابن عباس کہتے ہیں, جو تمہارا جی چاہے کھاؤ, جو جی چاہے پہنو, مگر دو باتوں سے ضرور بچو, اسراف اور تکبر. تو سوال کیا تھا اس شخص کا کہ کیا کروں کہ اللہ کی محبت ملے اور کیا کروں کہ بندوں کی محبت ملے. تو اسے بتایا گیا کہ دنیا کے بارے میں اپنا نقطہ نظر ٹھیک کر لو. اگر تم دنیا سے بے رغبت ہو جاؤ گے, دکھاوے کی زندگی نہیں بسر کرو گے, اسراف نہیں کرو گے, تکبر نہیں کرو گے, اپنے آپ کو بڑی چیز نہیں سمجھو گے, تو اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے. اللہ تعالیٰ اس بندے سے زیادہ محبت کرتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے سامنے زیادہ عاجزی اختیار کرتا ہے, زیادہ سجدے کرتا ہے, زیادہ اللہ کی عبادت میں مصروف ہوتا ہے, زیادہ اللہ کا بندہ بن کے رہتا ہے. پھر جب بندہ اللہ کی عبادت زیادہ کرتا ہے, بندہ سب سے زیادہ قریب سجدے میں ہوتا ہے, سجدہ کر کر کے قریب ہوتا چلا جاتا ہے, تو پھر بندہ اس مقام پہ پہنچ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے سے محبت کرتا ہے. جب اللہ تعالیٰ بندے سے محبت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ جبریل کو بلاتے ہیں, میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں تم بھی کرو. پھر جبریل محبت کرتے, پھر وہ آسمان والوں میں آواز لگاتے ہیں, سب کو بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فلاں بندے سے محبت کرتے, اے آسمان والوں تم سب اس سے محبت کرو. پھر اللہ تعالیٰ وہ محبت دنیا میں اتار دیتے ہیں. اس کے بعد وہ زمین میں بھی محبوب بن جاتا ہے. لیکن بندوں کا محبوب کیسے بنتا ہے اور اللہ کا محبوب کیسے بنتا ہے؟ جب بندہ وہ کام کرتا ہے جو اللہ کی پسند کے ہیں, اپنی ذاتی پسند کے نہیں. کیونکہ بہت دفعہ ہم کیا کرتے ہیں, اپنی پرسنل پریفرنس پہ جاتے ہیں, مجھے یہ اچھا لگتا ہے, مجھے یہ اچھا نہیں لگتا. بھائی اس کو مت دیکھو تمہیں کیا اچھا لگتا ہے, یہ دیکھو اللہ کو اچھا لگتا ہے, اگر اللہ کو اچھا لگتا کر ڈالو. کیونکہ اللہ کی عبادت کر رہے ہیں نا, اپنے نفس کی تھوڑی کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یہ لے لو تو لے لو, کہتے ہیں رک جاؤ رک جاؤ, یہ دے دو دے دو, یہ میں نے لے لیا, صبر کرو ہاں صبر کرو. تو جب بندہ اللہ کی مرضی کے مطابق ڈھل جاتا ہے, جو وہ چاہے وہ اس کی چاہت ہوتی ہے, تو پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی محبت اس کو نصیب ہوتی ہے. اور پھر دوسری چیز کیا بتائی؟ کہ لوگوں سے بے نیازی اختیار کرو. جو لوگوں کے پاس ہے اس سے لالچ نہ رکھو تو لوگ تم سے محبت کریں گے. اب جب لالچ نہیں ہوگی تو آپ کسی سے سوال نہیں کریں گے کہ مجھے یہ دے دو وہ دے دو وہ دے دو, دل میں لالچ ہے ہی نہیں, تو آپ کیوں کسی کے سامان پہ کسی کے مال پہ نظر رکھیں گے؟ اور اس دنیا کی محبت کی وجہ سے کسی سے محبت نہیں کریں گے کہ وہ اس کے پاس اتنا کچھ ہے, چلو اس سے محبت کر لے تاکہ وہ دنیا کا مال ہمیں بھی دے دے کچھ. یہ کس قدر گھٹیا سوچ. تو دوستی دشمنی محبت نفرت صرف اللہ کی خاطر ہونی چاہیے. اور جب ایک انسان اللہ کی خاطر کسی سے محبت کرتا ہے تو وہ پھر اس کی شکل و صورت یا اس کے مال سے نہیں کرتا, وہ اللہ کی رضا کے لیے اس بندے کے ساتھ ہوتا ہے تاکہ اس کی کمپنی اس کی صحبت اللہ کے اور قریب کرے. یعنی زہد کیا ہے؟ ہر اس چیز کے قریب ہونا جو اللہ کے قریب کر دے, اور ہر اس چیز سے بے رغبت ہونا جو اللہ سے دور کرنے والی ہو. تو جب انسان کے اندر یہ چیز آتی ہے تو نہ صرف یہ کہ اللہ کی محبت حاصل ہوتی بلکہ بندوں کی محبت بھی حاصل ہو جاتی ہے. کیونکہ آپ کسی سے ملیں گے نہ اس سے کچھ مانگیں گے, اور آپ کسی پہ بوجھ نہیں بنیں گے, کسی کو تکلیف دینے والے نہیں ہوں گے, بلکہ خیر بانٹنے والے ہوں گے, دینے والے ہوں گے, ہر وقت خیر خائی کرنے والے ہوں گے. تو جب آپ کے دل میں لوگوں کی خیر خائی ہوگی, بھلائی ہوگی, سنسیئرٹی ہوگی, تو پھر نتیجتاً جواباً کیا ملے گا؟
آپ کو بھی وہ خیر اور بھلائی نصیب ہوگی. قرآن مجید اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى. اور آپ ان چیزوں کی طرف نظر بھی نہ اٹھائیے جو ہم نے مختلف قسم کے لوگوں کو دنیاوی زندگی کی زینت کے لیے دے رکھی ہیں. کہ کسی کا بڑا گھر دیکھا تو حسرت سے دل پکڑ کے بیٹھ گیا, کتنا خوش قسمت ہے جس کے پاس یہ سب کچھ, اور کتنے بد قسمت ہیں ہم کے ہمارے پاس کچھ نہیں. یہ شکل اللہ کو نہیں پسند کہ دنیا کی خاطر روتے رہے کہ ہمارے پاس یہ بھی نہیں یہ بھی نہیں یہ بھی نہیں, ہر وقت کمپلینٹس. بلکہ اللہ کو کیا پسند ہے کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ ہم کبھی بھوکے نہیں سوئے, تیرا شکر ہے تنہیں ٹھکانا دی, تیرا شکر ہے تنہیں ضرورت کا سب سامان دیا. تو جب ایک بندے کے اندر یہ خوشی سما جاتی ہے کہ میرے پاس بہت ہے میری ضرورت کا, تو اللہ تعالیٰ ایسے بندے سے محبت کرتا ہے. لیکن جب بندہ دنیا والوں کے ساتھ کمپیئر کرنے لگتا ہے تو دنیا والوں کی نگاہ میں بھی ذلیل ہوتا ہے اور اللہ کی نگاہ میں. آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچیے کسی کے بارے میں بھی, اگر آپ کو کسی کے بارے میں 100% یقین ہو جائے کہ وہ آپ کی دنیا سے محبت کرتا ہے, آپ سے نہیں آپ کے پیسے سے کرتا ہے, آپ کے اسٹیٹس سے کرتا ہے, آپ کی چیزوں سے کرتا ہے, اس بندے کی آپ کے دل میں کیا قدر ہوگی؟ یعنی وہ آپ کے دین کی وجہ سے نہیں, آپ کے اخلاق کی وجہ سے نہیں, آپ کے دین کے کام میں مددگار ہونے کی وجہ سے نہیں, مال کی وجہ سے. تو آپ کبھی بھی پلٹ کے ایسے بندے سے محبت نہیں کریں گے. لیکن جب کوئی شخص آپ سے اللہ کی خاطر محبت کرتا ہے اس کو دنیا میں کوئی لین دین سروکار نہیں, تو آپ کے دل میں اللہ تعالیٰ اس کی محبت ڈال دیتا ہے. حضرت سلمان کے پاس کیا کچھ تھا آپ جانتے ہیں, دنیا کی ایک بہت بڑی بادشاہت ان کے پاس. جب ملکہ بلقیس نے ان کو تحفے بھیجے تو انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کیا تم مال سے میری مدد کرتے, مال دے کے مجھے خوش کرنا چاہتے, جو کچھ اللہ نے مجھے دیا مجھ سے بہتر ہے, تم اپنے تحفے پہ خود ہی خوش ہوتے رہو. بل انتم بہدیتکم تفرحون, بلکہ تم ہی اپنے تحفے پہ خوش ہوتے. مجھے مال نہیں چاہیے تم سے, مجھے تم سے اللہ کی اطاعت چاہیے. اللہ تعالی علیہ واتونی مسلمین, مجھے تمہارا اسلام چاہیے, تمہارا مال نہیں چاہیے. پھر اسی طرح دنیا کی چیزوں پر تعجب نہیں ہونا چاہیے, واہ یہ کتنا خوبصورت ہے, یہ کتنا اچھا ہے, یہ تو بہت ہی اچھا ہے, یہ وہ میرے پاس, یہ کسی چیز پہ دل رکے نہ, اور کی لالچ. ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دوما کے سردار کو قیدر کی طرف ایک لشکر بھیجا, اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک جبہ دیباج کا جو سونے سے بنا ہوا تھا وہ بھیجا, بہت ہی قیمتی ڈریس سونے کی تاروں سے بنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پہنا اور ممبر پر کھڑے ہوئے, اس وقت سونا حرام نہیں ہوگا, اور بیٹھ گئے. آپ نے گفتگو نہیں فرمائی, سر اچھا سا لباس پہن کے آ کے بیٹھ گئے صحابہ کے بیچ میں. پھر آپ نیچے اتر آئے, کچھ بھی نہیں کہا, آئے بیٹھے پھر اتر گئے. جب اترے تو لوگ آپ کے کپڑے کو ہاتھ سے چھو کے دیکھنے لگے, کیونکہ پہلی دفعہ اتنا خوبصورت کپڑا دیکھا. آپ نے فرمایا تم لوگ اس پہ تعجب کر رہے ہو, بہت اچھا لگ رہا, تم بہت ایکسائٹیڈ ہو. سعد بن معاذ کے رومال جنت میں اس سے بہتر ہے. فوراً نگاہ پھیر دی, مت دیکھو اس کو, جنت کی چیزوں کو دیکھو, جنت کی طرف رغبت کرو. تو جب کبھی دنیا کی تھوڑی سی بھی لالچ آنے لگے تو فوراً سوچو کہ جنت اس سے کہیں بہتر ہے. اور اگر آج دنیا میں اللہ نے نہیں دیا تو ہمیں اتنا راضی کرنا چاہیے اللہ کو کہ کل سب کچھ مل جائے جو ہمیشہ کے لیے. والآخرت خیر وابقا. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ ہمارے پاس ایک پردہ تھا, کرٹن تھا, جس پر کسی پرندے کی تصویر بنی ہوئی تھی. جب کوئی آدمی گھر میں داخل ہوتا سب سے پہلے ادھر دیکھتا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا اس کو بدل دو, میں جب بھی گھر آتا ہوں اس پر میری نظر پڑتی ہے تو مجھے دنیا یاد آ جاتی ہے. جیسے لوگ گھروں میں تصویریں لٹکا کے رکھتے ہیں تو ان کو دیکھ کے کیا یاد آتا ہے, تو اسی طرح پرندے بھی ہوں تو ان کو دیکھ کے دنیا یاد آتی. تو ایسی چیزیں لگانی چاہیے جن کو دیکھ کر اللہ یاد آئے, آخرت یاد آئے. پھر اسی طرح کھانے پینے کی چیزوں کا بھی لالچ نہیں ہونا چاہیے کہ اچھا ہم یہی پکائے, یہی رہ گیا تھا, یہ نہیں اچھا وہ نہیں اچھا. پھر اسی طرح لوگوں سے مانگنا نہیں چاہیے, اشارہ بھی نہیں کرنا چاہیے کہ فلاں چیز مجھے بہت اچھی لگتی, اور اس نیت سے کہ دوسرا اس کو دے دے. مثلا کسی کا پین دیکھے تو آپ کے یہ تو بہت ہی اچھا پین ہے, ابھی کیا ہے, دوسرا کہے کہ شاید اس کو یہ پین چاہیے. اسی طرح اگر کسی کی گھڑی دیکھیں یا کوئی کپڑا دیکھیں تو آپ اس کی تعریف شروع کر دیں. اس طرح کی باتیں کرنا, دوسروں کی چیزیں مانگ لینا ان سے, یہ دے دیں وہ دے دیں,
یہ دلوں سے محبت ختم کرتا ہے. ابن عباس کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں سے بے نیاز ہو جاؤ اگرچہ مسواک کی لکڑی کیوں نہ. سبحان اللہ. لوگوں سے بے نیاز ہو جاؤ اگرچہ مسواک کی لکڑی ہی کیوں نہ ہو, یعنی وہ بھی نہ مانگو. شدید بھوک میں بھی لوگوں سے مانگنے سے بچنا. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں شدید بھوک کی وجہ سے زمین پر پیٹ کے بل لیٹ جاتا تھا, یعنی اتنے کرامپس پڑتے تھے پیٹ میں, کبھی پیٹ پہ پتھر باندھ لیتا تھا کیونکہ ان کو کوئی آمدنی کا ذریعہ نہیں تھا. ایک دن میں اس راستے پہ بیٹھ گیا جس سے صحابہ گزرتے تھے. ابو بکر گزرے, میں نے انہیں کتاب اللہ کی ایک آیت کے بارے میں پوچھا اور میرے پوچھنے کا مقصد یہ تھا کہ مجھے کچھ کھلا دیں, مگر وہ چلے گئے, کچھ نہیں کیا. پھر عمر گزرے, میں نے ان سے بھی ایک آیت کے بارے میں پوچھا, پوچھنے کا مقصد کیا تھا کہ مجھے کچھ کھلا دیں, یعنی میری حالت کو دیکھیں کچھ سمجھ جائیں. وہ بھی گزر گئے, کچھ نہیں کہا. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم گزرے, آپ نے مجھے دیکھا تو مسکرا دیے اور میرے دل کی بات سمجھ گئے, میرے چہرے کو پہچان گئے. آپ نے فرمایا اب آخر, میں نے کہا لبیک یا رسول اللہ, فرمایا میرے ساتھ آ جاؤ. یہ تھی نا آپ کی وہ محبت اور رحمت جو آپ کے دل میں تھی, جو لوگوں کے اندر کی بھوک تک کو محسوس کر لے. ہر ایک کو دوسرے کا درد محسوس نہیں ہوتا, دوسرے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی. بعض اوقات بڑے بڑے عقل مند اور سمجھدار انسان اس میں دھوکہ کھا جاتے ہیں, وہ دوسرے کی بات نہیں سمجھ پاتے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لوگوں میں دلچسپی کا کیا عالم تھا کہ وہ ان کے کہے بغیر ان کی ضروریات محسوس کر لیا کرتے تھے. پھر اسی طرح یہ کہ انسان انسان ہے, کبھی ضرورت پڑ جاتی ہے, کچھ لین دین کی معاملات ہوتے ہیں. کبھی اللہ کا نام لے کر نہیں مانگنا چاہیے کہ میں تمہیں اللہ کا واسطہ دیتا ہوں کہ یہ دے دو. اللہ کا نام استعمال نہ کرے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ آدمی ملعون ہے, یعنی اس پہ لعنت ہے جس نے اللہ کی ذات کا واسطہ دے کر بلا ضرورت سوال کیا, اور وہ بھی ملعون ہے جس سے اللہ کی ذات کے واسطے سے سوال کیا گیا اور اس نے کچھ نہ دیا. اول تو کرنا نہیں چاہیے, لیکن کوئی آ کے کرے تو پھر کچھ نہ کچھ اسے ضرور دے دے, کیونکہ اس نے اللہ کا نام لے لیا, اس کو گواہ بنا لیا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بعض اوقات کچھ لوگوں کو مانگنے کی عادت پڑ جاتی تو ان کو سمجھانا بھی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی یہ تربیت بھی کیا کرتے تھے. حکیم بن ہزام کہتے ہیں کہ ایک دفعہ میں نے آپ سے کچھ مانگا, آپ نے مجھے دے دیا, میں نے پھر مانگا, پھر دے دیا, پھر مانگا, پھر دے دیا, پھر مانگا, تو آپ نے فرمایا اے حکیم, یہ دولت بڑی سرسبز اور بہت شیریں, بہت سویٹ ہے, لیکن جو شخص اپنے دل کو سخی رکھے, یعنی اس کا دل بڑا ہو, تو اللہ تعالیٰ اس کو بے نیاز کر دے گا, اس کے مال میں برکت ہو جائے گی. اور جو لالچ کے ساتھ لے تو اس کی دولت میں کبھی برکت نہیں ہوگی, کہ لالچ یہ مل جائے, یہ مل جائے, یہاں سے بھی لے لو, وہاں سے بھی اکٹھا کر لو. اس کا حال اس شخص کا ہوگا جو کھاتا ہے لیکن اس کا پیٹ نہیں بھرتا. پھر فرمایا یاد رکھو اوپر کا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر. حکیم بن نظام نے کہا میں نے عرض کی اس ذات کی قسم جس نے آپ کو سچائی کے ساتھ مبعوث کیا, اب اس کے بعد میں کسی سے کوئی چیز نہیں لوں گا, حتیٰ کہ اس دنیا سے جدا ہو جاؤں. حکیم بن ہزام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس طرح کی کوئی چیز کسی سے نہیں لیتے رہے, یہاں تک کہ وفات پا گئے, کبھی کسی سے کوئی چیز نہیں لی انہوں نے. تو حتی الوسع سوال سے بچنا چاہیے, لیکن کبھی بہت مجبوری ہو جائے, بہت تکلیف ہو, ضرورت پڑ جائے, اور خصوصاً اتنی بے تکلفی ہو کہ آپ کو یہ پتا ہو کہ اگر آپ اپنے ساتھی سے وہ مانگیں گے تو خوش ہوگا. ہر شخص کی زندگی میں ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو اس کی ضروریات کو دیکھتے ہیں, سمجھتے ہیں اور دے کر خوش ہوتے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ یہ کچھ مانگے. جیسے بعض اوقات ماں باپ ہوتے ہیں نا, تو وہ انتظار کرتے ہیں کہ بچہ کچھ کہے, کچھ مانگے تو صحیح کبھی, اور اس بات پہ دکھی ہوتے ہیں کہ اس نے کبھی کچھ نہیں مانگا, کبھی کوئی مطالبہ نہیں کیا. اسی طرح رشتے داروں میں, فرینڈز میں ایسے ہوتے ہیں کہ جو کبھی آپ سے کچھ بھی نہیں مانگیں گے, کوئی بھی ضرورت کی چیز. لیکن بعض لوگوں کے بارے میں جب آپ کو پتا ہوتا ہے کہ وہ خوش ہوں گے تو ان سے کہنے میں بھی کوئی حرج نہیں ہوتا. جو تھا نا بے تکلف دوست یار ہوتے, چلو آج آئس کریم کھلاؤ, تو پتا ہے کہ یہ آئس کریم کھلا کے بہت خوش ہوگا, اس کو تو موقع ملنا چاہیے آئس کریم کھلانے کا. تو اسی طرح ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے تو دیکھا کہ گوشت پک رہا ہے, تو آپ نے فرمایا یہ کہ کیا پک رہا ہے, تو بتایا گیا کہ یہ وہ گوشت ہے جو بریرہ کو صدقے میں ملا تھا. تو آپ نے فرمایا اس کے لیے صدقہ اور ہمارے لیے ہدیہ, کیونکہ بریرہ جو تھی وہ حضرت عائشہ کی خادمہ تھی, تو یعنی کہ گھر میں رہنے والی تھی, بے تکلف تھی,
اسی طرح صحابہ کرام کے ساتھ جو رشتہ تھا تو آپ دیکھیں گے کہ کئی واقعات ایسے ملتے ہیں کہ جس میں آپ نے صحابہ سے کہا کہ اچھا میرا حصہ بھی لگاؤ مجھے بھی دو. جیسے ایک غزوے پر نکلے تو بہت کم تھا کھانے کے لیے ابو عبیدہ کی سرکردگی میں, تو ایک کھجور تھی سارا دن چوس کے کسی طرح گزارا کرتے, صحابہ بہت کمزور ہو گئے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے انہوں نے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے کھانے کا انتظام کیا. وہ ایک ساحل کے پاس سے گزرے تو ایک بہت بڑی مچھلی جو تھی وہ ساحل پر پڑی ہوئی تھی, تو انہوں نے اس کا گوشت بھی کھایا, اس کا تیل بھی پیا, اور یعنی کہ اتنی بڑی تھی کہ وہ کہتے ہیں کہ جیسے کوئی بہت بڑا ٹیلا ہو, چھوٹی سی پہاڑی ہو. اس طرح کہتے ہیں کہ ہم ایک مہینہ وہیں رہے اور ہماری تعداد 300 تھی, ہم کھاتے رہے یہاں تک کہ ہم فربا ہو گئے. پھر ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے, آپ نے عرض کیا وہ رزق تھا جو اللہ نے تمہارے لیے نکالا تھا, کیا اس میں سے تمہارے پاس کچھ اور بھی ہے تو ہمیں بھی کھلاؤ. چنانچہ ہم نے اس میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا تو آپ نے اسے تناول کیا, یعنی خوشی سے کھایا. پھر اسی طرح وہ وقت بھی یاد ہوگا کہ جب کچھ صحابہ جو تھے کہیں جا رہے تھے تو راستے میں ایک بستی میں رکے تو ان سے کھانا مانگا, کیونکہ وہ زمانے میں مہمانی حق ہوتی تھی بستی والوں کا, تو انہوں نے نہیں دیا, ان کے سردار کو بچھو نے کاٹ لیا. تو انہوں نے کہا کہ ہم تب علاج کریں گے جب اتنا اور اتنا تم طے کرو گے ہمارے ساتھ, کیونکہ انہوں نے حق مہمانی ادا نہیں کیا تھا کہ یہ اسلام میں اجازت ہے کہ انسان وہاں پر پھر مانگ سکتا ہے جہاں اس کے کھانے کے لیے کچھ بھی نہ ہو تو اپنی ضرورت دوسرے کے سامنے رکھ سکتا ہے. بہرحال انہوں نے اس پر دم کیا اور ان کا سردار ٹھیک ہو گیا, تو جتنی بکریاں طے کی تھی وہ سب انہوں نے لے لی اور مدینہ آ گئے. کہا کہ ہم اس وقت تک اس کو ہاتھ نہیں لگائیں گے جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ پوچھ لیں. جب آپ سے پوچھا گیا تو آپ مسکرائے, فرمایا تمہیں کیسے معلوم ہوا تھا کہ سورت فاتحہ سے دم بھی کیا جا سکتا, ان بکریوں کو لے لو اور اس میں سے میرا حصہ بھی رکھو. تو یہ لالچ کی وجہ سے نہیں مانگنا تھا بلکہ ان کو بتانے کے لیے کہ یہ حلال ہے کھایا جا سکتا ہے, اور آپ خود کھا کے بتانا چاہتے تھے. تو دنیا کا مال و متاع لالچ کے ساتھ نہ رکھو, دل میں یہ حرص نہ ہو کہ فلاں کے پاس جو چیز ہے وہ مجھے مل جائے, کہ اللہ تعالیٰ آپ نے اس کو دیا مجھے بھی دیں, اللہ سے مانگے. پھر لوگوں کے مزاج کے مطابق ان کو دے کے انہیں خوش کیا جائے, اس سے بھی لوگوں کی محبت حاصل ہوتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دیباج کی کچھ قبائیں تحفے کے طور پر آئیں جن میں سونے کے بٹن لگے ہوئے تھے, تو آپ نے انہیں اپنے چند صحابہ میں تقسیم کر دیا اور ایک قبا مخرمہ بن نوفل کے لیے رکھ لی. پھر مخرمہ آئے اور ان کے ساتھ ان کے بیٹے بھی آئے, آپ دروازے پہ کھڑے ہو گئے اور کہا میرا نام لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا لاؤ. آپ نے ان کی آواز سنی تو قبا لے کر باہر تشریف لائے اور اس کے بٹن ان کے سامنے کر دیے, یعنی کہ وہ دکھائی اور ان کو بٹن سامنے کر کے دکھائی یہ تمہارے لیے. پھر فرمایا ابو مسعود میں نے تمہارے لیے چھپا کر رکھی تھی, یعنی آپ کو پتا تھا کہ انہیں یہ چیز بہت پسند آئے, تو جو چیز جس کی پسند کی ہوتی وہ اس کے مطابق اس بندے کے لیے رکھ لیا کرتے تھے. تو اسے بھی پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو سونا آتا مال آتا وہ سب تقسیم کر دیا کرتے تھے. ایک بات میں آتا ہے نا, اگر اوہد پہاڑ برابر بھی سونا تو میں ایک رات بھی سال میں گزاروں کہ میرے پاس کچھ بچے سوائے اس کے جو مجھے قرضے میں کسی کو کچھ دینا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو مال دے کر راضی کیا کرتے تھے, جہاں کی ناراضگی وہاں ہدیہ کا لین دین بھی بہت اچھا ہے, تحابو محبت بڑھتی. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو اسلام میں نئے نئے داخل ہوتے تھے یا اسلام سے انہیں کوئی بدگمانی ہوتی تھی ان پہ بھی خرچ کرتے. مثلاً حنین کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفوان بن امیہ کو 100 اونٹ دیے, حالانکہ امیہ کون تھا, امیہ آپ کے جانی دشمن تھا, امیہ بن خلف نام سنا ہوگا سب. تو اس کا بیٹا تھا صفوان, مکہ فتح کیا تھوڑے دن کے بعد وہ غزوہ ہوا ہے اس میں سے مال غنیمت ہاتھ آیا, اس میں سے 100 اونٹ اپنے دشمن کے بیٹے کو دیتے, اتنا بڑا دل جس سے دشمنی ہو, جس نے اتنا تنگ کیا ہو کہ وہ مکہ سے نکل گئے. آج جب آپ کے پاس سب کچھ آیا ہے تو آپ کیا کہتے, کہ اس کو تو پانی میں گھونٹ بھی نہ دو, انہوں نے میرے ساتھ کیا کیا تھا, لیکن آپ نے انتقام نہیں لیا. کیوں؟ ایک تو آپ رحمت بنا کے بھیجے گئے تھے, دوسرا یہ کہ آپ اپنی ذات کے لیے نہیں جیتے تھے, آپ دین کے لیے جیتے تھے, کیونکہ آپ نے انہی لوگوں سے دین کی آگے خدمت لینی تھی. تو وہ کہتے ہیں کہ جس دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو 100 اونٹ دیے, صفوان کہتے ہیں اللہ کی قسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے عطا فرمایا جتنا بھی عطا فرمایا, اور اس سے پہلے آپ تمام لوگوں سے زیادہ مجھے مبغوض تھے, پھر جب آپ مجھے مسلسل دیتے رہے
حتیٰ کہ آپ مجھے سب سے زیادہ محبوب ہو گئے. اور ایک یقینی بات ہے، جب آپ دینے والے بنتے ہیں تو آپ محبوب ہو جاتے ہیں، لیکن عام طور پر ہم لینے والے اور اپنے مطالبات کا رونا رونے والے ہوتے ہیں. مثلا کوئی آپ کو سلام نہیں کرتا، آپ سلام کرنے والے بن گئے. کوئی آپ کو دیکھ کے نہیں مسکراتا، آپ مسکرانے والے بن گئے. کوئی آپ سے نہیں ملنا چاہتا، آپ جا کے اس سے مل لیں. کوئی آپ سے دور دور رہتا، کھینچا کھینچا رہتا، آپ خود آگے بڑھ کے مل لیں. کیا فرق پڑتا ہے؟ کیا جائے گا؟ اللہ کی محبت ملے گی، بندوں کی محبت ملے گی، دین پھیلے گا. اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں لینا دینا، اللہ کے دین کا کام. اور خاص طور پر جو لوگ دین کی تبلیغ کرتے ہیں، جب تک ان کا یہ اخلاق نہیں ہوتا، دین نہیں پھیلتا. انس کہتے ہیں کہ اسلام قبول کرنے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بھی چیز مانگی گئی وہ آپ نے عطا فرما دی. ایک مرتبہ ایک آدمی آیا، آپ نے دو پہاڑوں کے درمیان کی بکریاں اسے دے دی، ایک پوری ویلی بکریوں کی بھری ہوئی تھی، وہ سب دے دی. پھر وہ اپنی قوم کے پاس آیا اور کہا، اے میری قوم، اسلام قبول کر لو، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اتنا دیتے کہ انہیں فقر و فاقہ کا خوف نہیں ہوتا. آپ کی اپنی ضرورت بھی ہوتی تب بھی لوگوں کو دے دیتے تھے. یہ کتنی بڑی بات ہے، یہ ہے نا زہد. سہل کہتے ہیں کہ ایک عورت آپ کے لیے ایک بردہ چادر بنا کر لائی، حاشیے والی چادر جو ہوتی ہے نا، یہ کناری لگی ہوئی ہوتی ہے. اس نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اسے اپنے ہاتھ سے بنا، خاص آپ کے لیے بنا کہ آپ کو پہناؤں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو لے لیا اور آپ کو اس کی ضرورت بھی تھی، پھر آپ ہمارے پاس تشریف لائے تو چادر آپ کا اظہار تھی. لوگوں میں سے ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ چادر مجھے دے دے، تو اس کو پسند آ گئی. آپ نے فرمایا، لے لو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں کچھ دیر بیٹھنے کے بعد وہاں سے اٹھے اور اندر تشریف لے گئے اور جا کر اس چادر کو اتار کے تہ کر کے اس کے پاس بھیج دیا. تو لوگوں نے کہا، یہ تو انہیں اچھا نہیں کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی ضرورت ہے، تم نے کیوں مانگا؟ تمہیں پتہ نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی سائل کو رد نہیں کرتے؟ اس نے جواب دیا، اللہ کی قسم، میں نے تو صرف اس لیے مانگی کہ جب میں مر جاؤں تو میرا کفن بن جائے. سہل کہتے ہیں کہ پھر وہ شخص جب فوت ہوا تو وہی کفن اس کو ملا. اس کی اپنی ایک خواہش تھی، لیکن دوسری طرف آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ضرورت بھی تھی، پھر بھی آپ نے اپنی ضرورت پر دوسرے کو ترجیح دی. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ انسان جب اس طرح دوسروں کی ضروریات پوری کرنے لگتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو محروم نہیں رکھتے کہ اس کی ضرورت پوری نہ کرے، اس کے حصے کا اس کو پھر مل جاتا ہے. جبیر کہتے ہیں کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چل رہے تھے اور آپ کے ساتھ بہت سے صحابہ بھی تھے، وادی ہنین سے واپس تشریف لا رہے تھے کہ کچھ بدو آپ سے لپٹ گئے اور مجبور کر کے آپ کو ببول کے درخت کے پاس لے گئے. وہاں آپ کی چادر مبارک کانٹوں میں الجھ گئی. ہاں، وہاں سے اٹھ کھڑے اور کہا، مجھے میری چادر دے دو، اگر میرے پاس درختوں کے کانٹوں جتنے اونٹ بکریاں ہوں تو میں وہ بھی تقسیم کر دوں، تم مجھے بخیل نہیں پاؤ گے، مجھے جھوٹا اور بزدل نہیں پاؤ گے. یعنی وہ کیا چاہتے تھے کہ آپ ہمیں بھی کچھ دیں، اس لیے انہوں نے گھیر کے، جسے وہ بازو کا تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو چیریٹی کا مال تقسیم ہوتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، لوگ ایک دم یلغار کر دیتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مرض الوفات میں وہ سونا خرچ کر دیا جو حضرت عائشہ کے پاس تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی رکھوایا ہوا تھا. آپ نے پوچھا، عائشہ، سونے کا کیا ہوا؟ کہا کہ آپ کی بیماری نے مجھے مشغول کر دیا. وہ کہتی کہ 7 یا 9 دینار تھے، وہ انہیں لے کر آئیں، آپ اپنے ہاتھ سے پلٹنے لگے اور فرمانے لگے، محمد اللہ سے کس گمان کے ساتھ ملے گا جبکہ اس کے پاس یہ دینار موجود ہو، یعنی مجھے اس کو دے دینا چاہیے تھا پہلے. نجاشی نے آپ کے لیے بہت قیمتی ہدیے بھیجے تھے، جس میں ایک نگینے والی انگوٹھی بھی تھی سونے کی. تو حضرت عائشہ کہتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ہاتھ بھی نہیں لگایا، اسے لکڑی سے تھاما اور پھر اسے اپنی بیٹی کی بیٹی نواسی امامہ بنت بلاس کو بلایا اور فرمایا، بیٹا تم یہ پہن لو، کیونکہ مردوں کے لیے سونا حرام ہے اور آپ نے اپنے لیے وہ چیز نہیں رکھی. تو اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کہ انسان کو اللہ کی محبت حاصل کرنے کے لیے دنیا کی محبت اپنے دل سے نکالنی ہوگی، دنیا کے لالچ کو دور کرنا ہوگا، اور بندوں کی محبت کے لیے ضروری ہے کہ بندوں کو انسان دینے والا بن جائے. اور جو شخص ایسا کرے گا وہ دنیا اور آخرت کی بھلائیاں پائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.